तमाम तलबा को सबसे पहले अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाफिज़ खिज़र जमशेद साहब इस बच्चे को, वालिदैन को, दादा जान को, चाचू जान को, तमामी अहबाब को, उनके आले खाना को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि ये वाकई मुबारकबादी के मुस्तहिक हैं। और ये ऐसी जो महफ़िल हैं, मजालिस हैं, इनके मुतल्लिक़ हदीस पाक में आता है, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कुछ ऐसी महफ़िल और मजालिस जिनमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का और उसके हबीब करीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र खैर किया जाता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आसमान से फ़रिश्ते उतरते हैं और उस मजलिस को अपनी रहमत के परों में ढाँप लेते हैं। अब क्या होता है, महफ़िल चलती रहती है, लोग आते जाते रहते हैं। जब फ़रिश्ते वापस जाते हैं, अल्लाह फरमाता है कि मैंने उस महफ़िल में जितने लोगों ने शिरकत की है, मैंने उनको बख्श दिया। तो फ़रिश्ते आगे से कहते हैं कि मालिक मौला, कुछ लोग वाकई महफ़िल के लिए आए थे, तेरे ज़िक्र के लिए आए थे, तेरे हबीब करीम अलैहिस्सलाम के ज़िक्र पाक के लिए आए थे, लेकिन एक बंदा ऐसा भी आया है जिसका कोई ताल्लुक़ नहीं है, महफ़िल के लिए नहीं आया, बस उधर से गुज़र रहा था, तो अचानक उसने ना किसी दुनियावी गर्ज की वजह से उसने शिरकत की है। तो आगे से आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह फरमाता है मेरे फरिश्तों, ये ऐसी मजलिस है कि जो इस मजलिस में शरीक हो जाता है वो भी बदबख्त नहीं रहता। अब मैंने इस बंदे को भी जन्नती कर दिया है। तो अंदाज़ा लगा लें कि जो बंदा इस नीयत के साथ भी नहीं आता, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बंदे के साथ भी रहमत वाला मामला फरमा रहा है। तो जो वाकई अल्लाह और उसके रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़िक्र पाक के लिए और फिर खुसूसन कुरान के लिए हाजिर हुए हैं कि ऐ मालिक, ये कलाम जो है जो तूने अपने हबीब करीम अलैहिस्सलाम के कल्बे अतहर पे नाजिल किया है, कि जिसके मुतल्लिक़ सूरह हश्र में अल्लाह ने फरमाया कि अगर ये कलाम मजीद मैं पहाड़ों पे नाजिल करता तो पहाड़ रेज़ा रेज़ा हो जाते। तो आका अलैहिस्सलाम से पहले आप पढ़ के देखें, जितने भी अंबिया और रसूल उनकी जलवागरी हुई और उन पे कुतब और सहाइफ का नुज़ूल होता है, तो वो तमाम कुतब और सहाइफ सिर्फ नबी याद करते थे, यानी अंबिया कराम को वो किताबें याद होती थी, वो सहाइफ याद होते थे। किसी भी उम्मती को जो है ना, वो किताब, वो सहीफ़ा कहते हैं चंद वर्कों का रिसाला, वो भी याद नहीं होता। तो आका अलैहिस्सलाम की ख़त्म नबुव्वत की बरकत से अब ये शर्फ आका अलैहिस्सलाम के हर उम्मती को हासिल है कि अगर वो कुरान मजीद को याद करना चाहे तो कुरान बढ़ के उसे अपने सीने से लगा ले। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब ये हमारे करीब मुल्क है भारत, इंडिया। इसमें एक बहुत बड़ा हिंदुओं का लीडर, रहनुमा चंद्र प्रकाश नामी ग्रामी बंदा गुजरा है। तो वो एक दिन अल्लामा फजल हक खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह, जो बहुत बड़े आलिम दीन गुजरे हैं, तो वो उनके पास जाता है और चैलेंज करता है कि ऐ फजल हक, आओ मैदान में कि मैंने तुम्हारे कुरान के 15 पारे ज़ुबानी याद कर लिए हैं। अगर तुम्हें हमारी किताबों में से एक तो है ना ज़ुबानी याद करना, एक है देख के याद करना, एक लाइन बस देख के सुना दो, हम आपको सच्चा मान लेंगे। अब अजीब मामला है कि अल्लामा फजल हक खैराबादी रहमतुल्लाह अलैह, आपने फरमाया मेरा भाई, मुझे वाकई आपकी किताबें जो है ना ज़ुबानी नहीं आती, देख के भी नहीं आती, एक सतर भी नहीं आती, मैं इकरार कर रहा हूँ,
لیکن اس کے باوجود بھی جیت جو ہے وہ تیری نہیں ہے، اس میں جیت میری ہے۔ اب وہ کہنے لگا اس میں جیت آپ کی کیسے ہے؟ تو علامہ فضل خیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ آپ نے فرمایا کہ تو نے خود اقرار کیا ہے کہ تمہارے قرآن کے میں نے 15 پارے یاد کر لیے۔ اب اس نے کہا سن لیں مجھے 15 پارے آتے ہیں۔ آپ نے فرمایا میں بھی اقرار کرتا ہوں کہ آپ کی جو کتابیں ہیں وہ مجھے نہیں آتی۔ تو علامہ فضل خیر آبادی رحمۃ اللہ علیہ آپ نے فرمایا کہ دیکھ لو، دشمن بھی اگر اللہ کے قرآن کو پڑھتا ہے، یاد کرتا ہے، تو یہ پڑھ کے اس کے سینے میں جگہ بنا لیتا ہے، اور تمہارے مذہب کی کتابیں اتنی بوگس اور بیکار ہیں کہ میں انہیں یاد کرنے کی بھی کوشش کروں تو وہ میرے سینے میں نہیں اترتا۔ تو یہ قرآن کا معجزہ ہے۔ آقا علیہ السلام کی ختم نبوت کی اللہ رب العزت نے حفاظت کا جو سلسلہ بنایا ہے، بے شمار سلسلوں میں سے ایک یہ بھی سلسلہ ہے، ایک یہ بھی کڑی ہے کہ آقا علیہ السلام نے جو قرآن مجید کے نزول کا بوجھ اٹھایا ہے، اب آقا علیہ السلام کے سینہ مبارکہ کی وجہ سے آقا علیہ السلام کا ہر غلام جو بھی یاد کرنا چاہتا ہے قرآن پڑھ کے اس کے سینے میں آنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب یہ دیکھیں نا، ایک چھوٹی سی بات کرنے کے بعد ہم دعا کرتے ہیں کہ دنیا میں جتنی بھی کتابیں لکھی گئی ہیں، وہ چاہے مسلمانوں نے لکھی ہیں، دیگر مذاہب کے لوگوں نے لکھی ہیں، تو جب بھی رائٹر کتاب لکھتا ہے نا تو اس کا ابتدائیہ لکھتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ ابتدا میں وہ چند معروضات اپنی لکھتا ہے، اس کتاب کے متعلق بتاتا ہے کہ یار میں نے بڑی محنت کے ساتھ یہ کتاب لکھی ہے، لیکن بشر ہوں نا، انسان ہوں، ممکن ہے غلطی ہو سکتی ہے، اگر کوئی غلطی دیکھے تو وہ مجھے مطلع کر دے، میں نئے ایڈیشن میں اس غلطی کی جو ہے وہ تصدیق کر دوں۔ ہر شخص، وہ دینی کتاب ہے، وہ درسی کتاب ہے، وہ مذہب کی کتاب ہے، سائنس کی کتاب ہے، دنیا کی کسی بھی زبان میں لکھی گئی کتاب ہے، کسی بھی مذہب کی کتاب ہے، ہر رائٹر اسی طرح کرتا ہے کہ وہ اپنی کمزوری کو ہائی لائٹ خود کرتا ہے، بتاتا ہے کہ بشر ہوں، غلطی ہو سکتی ہے۔ لیکن اللہ رب العزت کے کلام کی طرف جب ہم دیکھتے ہیں تو مالک کا کلام ہے نا، جس طرح اللہ رب العزت کی ذات ہر کمی، کجی، نقص اور عیب سے پاک ذات ہے، اس رب العالمین کا کلام بھی ہر کمی، کجی اور نقص سے پاک ہے۔ اللہ رب العزت نے شروع میں ہی فرمایا کیا؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ۔ اس قرآن میں شک کی جگہ ہی نہیں ہے، اس قرآن میں شک کی جگہ ہی نہیں ہے۔ پہلی بات یہی کر دی۔ اب قرآن مجید کو علماء نے جو آیات طیبات ہے نا، 3 طرح ان کی جو ہے تقسیم کاری کی ہے۔ کچھ آیات طیبات ایسی ہیں جن کو علماء نے لکھا ہے کہ یہ آیات مقطعات ہیں، کچھ آیات کے متعلق لکھا کہ یہ آیات محکمات ہیں، کچھ آیات طیبات کے متعلق لکھا کہ یہ آیات متشابہات ہیں۔ اب توجہ سے سنیں گے تو بات سمجھ آئے گی۔ یہ جو سورتوں کے شروع میں حروف آتے ہیں، الف لام میم، الف لام را، الف لام میم را، قاف، نون، صاد، یہ حروف مقطعات ہیں۔ اب یہ ایسا قرآن مجید میں علم موجود ہے جس کو صرف اللہ رب العزت کی ذات جانتی ہے، یا اللہ رب العزت کے بتانے پہ آقا علیہ السلام جانتے ہیں۔ اب دوسری جو آیات ہیں، آیات محکمات، وہ آیات طیبات ہیں جن کو عام بندہ بھی پڑھے تو اس کی سمجھ میں وہ آیات طیبات آ جاتی ہیں، جیسے نماز کا حکم ہے، روزے کا حکم ہے، زکوٰۃ کا حکم ہے، حج کا حکم ہے، دیگر اعمال صالحہ کا حکم ہے۔ اب تیسرے نمبر پہ وہ آیات طیبات جن کو ہم متشابہات کہتے ہیں کہ یہ عام لوگوں کی سمجھ سے بالا تر ہیں، یہ علماء کے سمجھنے کی باتیں ہیں کہ علماء علم کے ذریعے ان آیات طیبات کا جو حقیقی معنی و مفہوم ہے وہ سمجھ سکتے ہیں۔ تو امام الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے علماء اس لیے قرآن مجید
ہر قسم کی کمی سے، کجی سے، نقص سے، عیب سے پاک کتاب ہے. کیوں کہ یہ رب العالمین کا کلام ہے. تو امام الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے غلاموں، یہ بہت بڑی خوش نصیبی والی بات ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سینے کا جو فیض ہے، اگر کوئی آقا علیہ السلام کا امتی کلمہ پڑھنے والا وہ سینے کا فیض لینا چاہتا ہے تو قرآن مجید جو آقا علیہ السلام کا کھلا معجزہ ہے، قیامت تک معجزہ ہے، وہ سینے سے لگانے کی دیر ہے، قرآن مجید اسے خود اس کے سینے کی طرف آنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. تو اس لیے جتنے طلباء بھی بیٹھے ہیں، میں یہ گزارش کروں گا کہ ہر شخص کی قسمت میں یہ قرآن